बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अदबिस्तान के प्रोग्राम रूबरू रज़ा सिद्दीकी के साथ में आज हम आपका तारुफ एक और अदबी चेहरे से करवा रहे हैं। मेरी मुराद कराची में मुकीम एक्शन निगार, सहाफ़ी, कालम निगार, ब्लॉगर और बहुत कुछ और एक अदबी जरीदे इजरा के मुदीर। वो अब तक 700 से ज़ायद अदबी इंटरव्यू अखबारात में शाया करवा चुके हैं। अदब के लिए उनका नाम एक नोन नाम है। तो आइए अब इकबाल खुर्शीद की तरफ चलते हैं। उनका नावल इस कदर मकबूल हुआ है कि बहुत बड़ी अदबी शख्सियात ने भी जब नावल के मुस्तकबिल या नावल के बारे में बात करनी शुरू की है तो उसमें एक नाम जो लिया जाता है वो इकबाल खुर्शीद के नावल तकोन की शुक्रिया रज़ा साहब। अभी मैंने मुशर्रफ आलम ज़ौकी साहब का इंटरव्यू किया। उन्होंने जिन नावलों का जिक्र किया, जिन शख्सियात का अदबी शख्सियात का जिक्र किया, उसमें इकबाल खुर्शीद सर फहरिस्त थे। अभी मैंने मोहब्बत है हमीद शाहिद साहब का इंटरव्यू किया तो उन्होंने भी नावल के मुस्तकबिल के हवाले से इकबाल खुर्शीद का जिक्र किया। तो आइए इससे पहले कि हम कोई राह में रुकावट बने, हम चलते हैं इकबाल खुर्शीद की तरफ। अस्सलाम वालेकुम जनाब इकबाल खुर्शीद साहब। आदाब रज़ा साहब, कैसे मिजाज हैं आपके? बहुत खुशी हुई आपको यूं बकियाती राब्ता मुमकिन हुआ और ये जो आपका सिलसिला है रूबरू, ये काबिल तारीफ है कि ऐसे ज़माने में जब लॉकडाउन है, आइसोलेशन की सूरत हाल है, एक पेंडेमिक, एक वबा से हम जूझ रहे हैं, तो ऐसे में आप एक रास्ता निकालते हैं, एक ताज़ा हवा की खिड़की महसूस होती है आपकी इंटरव्यू। तो बहुत खुशी हुई कि आपने मुझे मौका दिया अपने प्रोग्राम में शरीक होने का। इकबाल खुर्शीद साहब, एक बाकी अदब के हवाले से तो मैं आपकी तरफ अभी आता हूँ, लेकिन इससे पहले अगर आप अपना थोड़ा सा तारुफ करा दें अदबिस्तान के नाजरीन के लिए कि आप कहाँ से ताल्लुक़ रखते हैं, आपने तालीम कहाँ से हासिल की और आपका ज़रिया रोज़गार क्या है। और आप वैसे तो मैंने जिक्र किया है कि कालम निगार हैं, अखबारात के हवाले से जिक्र मैंने थोड़ा सा किया है, लेकिन आपकी ज़बान से सुनना चाहूँगा कि आप बता सकें। हाज़िर जनाब, मेरा असल नाम मोहम्मद इकबाल शेख है। इकबाल खुर्शीद मेरा कलमी नाम या पेन नेम है। हमारे अजदाद का ताल्लुक अलीगढ़ से था। हिजरत के बाद उन्होंने सिंध के शहर सखर में रिहाइश इख्तियार की। वहाँ एक इलाका है पनो-आकिल, जहाँ फौजी छावनी है, उसकी वजह से वो इलाका मारूफ है। वहाँ रहे, फिर जैसे जैसे हमारे ताया, हमारे वालिद पढ़ते गए, तो कोई हैदराबाद की समत आया, कोई कराची की समत आया। तो हमारे जो बड़े हैं उन्होंने तदरीस के पेशे को इख्तियार किया। अलबत्ता मेरे वालिद साहब का शोबा मुख्तलिफ था, वही शोबा वही पेशा उन्हें ले गया सऊदी अरब। तो एक मानो में हमने शऊर की आँख सऊदी अरब में खोली, लेकिन पाकिस्तान से जुड़े रहे। किताबें पढ़ने का शौक था, तो जब भी पाकिस्तान आते यहाँ से बच्चों के रसायल और जासूसी अदब लेके जाते। वहाँ पे भी एक हल्का था। वहाँ एक इत्तेफाक ऐसा था कि हम एक ऐसी जगह मुकीम थे जहाँ पाकिस्तानियों की अक्सरियत थी, तो उर्दू ही गुफ्तगू का जरिया थी, वही माहौल था जो लगभग पाकिस्तान में होता है। वहाँ बड़े हुए, 8वीं जमात तक पढ़ा, फिर वहाँ से पाकिस्तान आया, यहाँ मैट्रिक किया, इंटर ग्रेजुएशन। जामिया कराची से मैंने अपने मास्टर्स के 2 मराहिल तय किए, एक मास कम्युनिकेशन में, दूसरा इंटरनेशनल रिलेशंस में बीएड किया। ये तालीमी सफ़र था। उसके बाद पेशा सफ़र शुरू हुआ। बेरोजगारी का कर्ब कहा, दो बरस का ज़माना था, मुश्किल वक्त था, और इसी दौरान लिखना शुरू कर दिया था। जुर्रत एक अखबार था, उस अखबार के अंदर मैं कॉलम लिखा करता था।
تو تھا میں بے روزگار، لیکن ایک اطمینان کی کیفیت تھی کہ آپ لکھ رہے ہیں، کہیں شائع ہو رہے ہیں. اس زمانے میں جرأت ایک مقبول الفاظ تھا، اور مجھے بہت اچھا لگتا تھا جب میرے علاقے کے کچھ لوگ شناخت کیا کرتے تھے کہ آپ وہی صاحب ہیں جن کے ہم کالم پڑھتے ہیں. پھر ایک واقعہ ہوا، تفصیل میں نہیں جاؤں گا، لیکن میں ایکسپریس میں آ گیا، جس سے میں اپنی خوش قسمتی جانتا ہوں کہ وہاں مجھے جناب احفاظ الرحمان جیسا جینوئن ایڈیٹر ملا، جو ایڈیٹرشپ کے شعبے کا آخری آدمی تھا جس نے ہماری تربیت کی. اور 10 سال میں ان کے ساتھ رہا، جہاں میں نے انٹرویوز کا شعبہ دیکھا اور لگ بھگ 700 کے قریب انٹرویوز کیے، جن میں اکثریت ادبی انٹرویوز کی تھی. اور وہیں میں نے وہ بہت کچھ سیکھا جو بعد میں میری زندگی میں کام آنے والا تھا، جیسے کہ مطالعہ. تو احفاظ صاحب، ان کا انتقال ابھی کچھ عرصے پہلے ہوا ہے، ایک لیونگ لیجنڈ تھے. انہوں نے ہمیں ادب کے جانب مائل کیا، انہوں نے ہمیں کتابیں دی. وہ دفتر کے اندر ساتھیوں کو ہم نے کاندید جو والٹیر کا ناول ہے، یا جسٹن گارڈ کا ناول صوفی کی دنیا، یا روٹس، احفاظ صاحب ہمیں دیتے تھے، ہم پڑھا کرتے تھے. وہ ہمیں بتاتے تھے کہ اگر ہمیں درست لفظ دیکھنا ہے تو ہمیں لغت دیکھنا سیکھنی ہوگی، آپس میں مشورہ کرنا ہوگا صحیح لفظ کے ماخذ تک جانے کے لیے. کوشش جسے ہم آج بھی جاری رکھنے کا ارادہ رکھتے ہیں، خواہش رکھتے ہیں. اور ساتھ میں انہوں نے لبرٹی بھی دی کہ اگر آپ فکشن لکھتے ہیں تو بہت اچھی بات ہے، اگر آپ دفتر میں بیٹھ کے کتابیں پڑھ رہے ہیں تو مجھے کوئی اعتراض نہیں. تو وہ 10 سال تھے جنہوں نے مجھے وہ پلیٹ فارم دیا جہاں میں لکھ سکا، پڑھ سکا. اور اس طرح یہ میرا سفر ہے. بعد میں پھر میں ایکسپریس سے دنیا سے اے آر وائی، پھر ابھی بھی میں ایک میڈیا گروپ سے وابستہ ہوں. ایک یونیورسٹی سے، نجی یونیورسٹی میں ہسٹری آف فلم، ٹی وی اینڈ اینیمیشن اور اسکرپٹ رائٹنگ کا کورس پڑھا رہا ہوں. اسکرپٹ لکھنے کا بھی ایک سلسلہ ہے، ایکسپریس اور سما ٹی وی کے لیے میں لکھتا رہتا ہوں. تو یہ کچھ سرگرمیاں ہیں میری. یہ تو آپ نے اپنے بارے میں بہت کچھ انکشافات کیے ہیں. تو اب ایک چیز جو میں تکون کی چوتھی جہت کے حوالے سے پوچھنا چاہ رہا تھا کہ اس میں آپ نے کوئی لمبے چوڑے تو کردار تخلیق نہیں کیے، لیکن ناول کو آپ نے بلند پایا بنا دیا. تو بہت شکریہ. آپ بتائیے گا کہ جو بطور تخلیق کار جو ہے، آپ تکنیک کو زیادہ اہمیت دیتے ہیں یا کانٹینٹ کو؟ اچھا، کانٹینٹ بے حد اہم ہے، لیکن جو شے اسے پریزنٹ کرتی ہے وہ تکنیک اور اسلوب ہے. تو احسن سلیم کہا کرتے تھے کہ ادب جو ہے وہ موضوعات سے نہیں اسلوب سے بنتا ہے. اب اس بات پہ بحث ہو سکتی ہے، لیکن مختصراً میں آپ سے یہ کہوں گا کہ 9/11 ایک بہت بڑا موضوع ہے. اس اسی موضوع طرف آ پہ جاتا ہوں کہ درجنوں، سینکڑوں میں اسی طرف آ جاتا ہوں کہ ایک کہانی لکھتے ہوئے آپ کے جی نزدیک جی کہانی کی اہمیت ہوتی ہے یا اسلوب کی؟ تو جو میں آپ سے عرض کر رہا تھا کہ 9/11 ایک بہت بڑا واقعہ ہے، بہت بڑا موضوع ہے، لیکن اس موضوع پہ لکھے جانے والا وہی ادب آپ رسائی پائے گا، باقی رہے گا، جس میں تجربہ ہوگا، جس میں احساس کی سطح پہ کچھ آپ کو گرفت میں لیا جائے گا. اور ظاہر سی بات ہے کچھ ٹیکنیکس ہیں کس طرح آپ پڑھنے والے کو متاثر کرتے ہیں. تو اس میں صرف متن یا موضوع ہی کافی نہیں، بلکہ اسلوب اور جس تکنیک پہ آپ کہانی بیان کر رہے ہیں، یعنی اسٹائل اور تکنیک دونوں آ جاتے ہیں. تو میں ان دونوں چیزوں کو اتنی ہی اہمیت دیتا ہوں جتنا اہم موضوع ہوتا ہے. بہرحال موضوع پہلے نمبر پہ ہے، لیکن ہمارے ہاں عام طور پہ ان دو چیزوں کو ذرا کم توجہ دی جاتی ہے، بالخصوص رموز اوقاف کو. ہمارے ہاں رموز اوقاف کا چلن کم ہے، اور یہی وہ چیز ہے. میں نے کہیں پڑھا تھا کہ جین آسٹن کو صاحب اسلوب فکشن نگار کہا جاتا تھا. تو بعد میں تحقیق سے پتہ چلا کہ جس جگہ، جس ادارے سے ان کے ناولز شائع ہوتے تھے، وہاں جو سب ایڈیٹر تھا اصل میں وہ صاحب اسلوب تھا کہ اسے رموز اوقاف کا برتاؤ آتا تھا، اور جس کے ذریعے جین آسٹن کی تخلیقات میں ایک رنگ آ جاتا تھا، ایک کاٹ آ جاتی تھی، ایک چمک آ جاتی تھی. تو اسلوب بے حد اہم ہے، میں اسلوب کو اہم مانتا ہوں، اسٹائل کو، تکنیک کو، اور موضوع بھی اس کے ساتھ ساتھ بے حد اہم ہے. لیکن وہی بات ہے کہ اگر ماں ایک بے حد عام موضوع ہے اور 9/11 ایک بے حد خاص موضوع، دونوں طرح کے موضوعات پہ لکھا گیا ہے، لیکن وہ کون سا ادب ہے جو آپ کے دل میں جگہ پاتا ہے؟ یقینی طور پہ جب لکھنے والے نے عام یا خاص موضوع میں کچھ اپنا جوہر شامل کیا، تبھی اس نے آپ کے دل تک رسائی پائی.
अच्छा इकबाल खुर्शीद साहब, ये बताइए कि क्या अदब के ज़रिए समाज को बनाने और समाज पर असर अंदाज होने के इम्कानात हैं? दादा भाई, आपने बहुत अच्छा सवाल किया। बस मैं एक आखिरी चीज इस गुज़िश्ता सवाल मैं शामिल करना चाहूंगा। असल में तिकोन की चौथी जहर हो या गर्द का तूफान हो, जो मेरा 10-11 बरस का तजुर्बा है प्रिंट का, जहां मैं चीजों को बेतहाशा मतन को एडिट किया करता था, क्योंकि हमारे पास एक खास फ्रेम होता है कि 1500 अल्फाज का आपको इंटरव्यू लिखना है, 2500 अल्फाज का लिखना है, तो हम फ्रेम देख के लिखा करते थे, जिसकी वजह से जुमला छोटा करना, एडिटिंग, ये मेरी आदत बन गई। तो मैं अब शायद इस तरह ढल चुका हूँ कि मैं समझता हूँ कि आपको चीजें इख्तिसार के साथ पेश करनी चाहिए। आपका जुमला मुकम्मल हो लेकिन मुख्तसर हो। और मैं ये समझता हूँ कि हमारे यहाँ उर्दू फिक्शन के अंदर थोड़ा सा एडिटिंग पे कम तवज्जो दी गई। बाकी अब जो आपका सवाल है उसकी समझ आता हूँ। मैं समझता हूँ कि समाज से अदब जुड़ा होता है, माशरे से जन्म लेता है, माशरे से जमीन में गड़ा होता है, और यकीनी तौर पे वो पढ़ने वालों पे असर भी रखता है और तब्दीली भी लाता है। रूसी अदब में हमने देखा कि उसने एक तब्दीली की लहर पैदा की पूरी दुनिया के अंदर, सिर्फ रशिया में नहीं, सोवियत यूनियन में नहीं। और तरक्की पसंद अदब के असरात हमें उर्दू अदब में भी नजर आए। मगर अब अलमिया यह है कि जब किताब 500 की तादाद में छपेगी, अक्सर किताबें एजाजी जाएंगी, पढ़ने वाला होगा नहीं, तो आप भी बताइए कि वो क्या असरात मुरतब करेगा। ये बात तो आप दुरुस्त कहते हैं। तो ये जो आपने इसमें जो जो नावल में है किरदार साजी जो है ना, वो तो बड़ी अहम होती है। तो आपने सिर्फ 3 मेन कैरेक्टर्स के साथ जो है इतना बड़ा नावल लिखा, ये कैसे मुमकिन हुआ? बहुत शुक्रिया, आपने उस नावल को सराहा। असल में मैं समझता हूँ कि मैंने मुख्तलिफ काम किए हैं लिखने के हवाले से, इंटरव्यूज किए, ब्लॉग्स बनाता हूँ, कॉलम लिखता हूँ, फिक्शन लिखता हूँ, मगर जो काम मेरे दिल के करीब है वो फिक्शन निगारी ही है। मुझे बहुत खुशी होती है जब मेरे फिक्शन से मुतालिक कोई दोस्त कोई तारीफी सताइशी कलमात कहता है। किरदार निगारी बेहद अहम है। मेरी फोकस ये था, जो नावल की तकनीक है, आपने भी उसे पढ़ा, कि वो उसमें हर किरदार एक एक बार अपनी कहानी बयान करता है। तो इस तरह हर किरदार को इजहार का मुकम्मल मौका मिला। तो गो के 3 किरदार थे, लेकिन वो बार बार एक खास पैटर्न में आपके सामने आते थे, बार बार अपनी शनाख्त देख के कि मैं औरत हूँ, मैं मर्द हूँ, मैं जंगजू हूँ, फिर मैं औरत हूँ, मैं मर्द हूँ, मैं जंगजू हूँ। तो वो शायद जिस तरह पढ़ने वाले के जहन तक रसाई पाते थे और मजबूत किरदार के तौर पर उभरते थे। नॉवल की सेटिंग तो फैली हुई है कि हम दिखाते हैं कि शुमाली इलाका जात है जो दहशतगर्दी से मुतासिर है, और कराची है जो यहाँ पे भी लिसानी मसाइल हैं, बारिश होती है, कीचड़ खड़ा होता है, दीगर चीजें हैं, लेकिन उससे एक बाड़े में, एक कमरे में महदूद रखा। तो इस तरह किरदार 3 थे, कैनवस फैला हुआ था, लेकिन जो सेटिंग थी उसे मैं काम में लाया कि कहाँ कब कौन सा वाकया रोनुमा हो रहा है, तो उसको बरत के। और जो कॉन्फ्लिक्ट था, जितना कॉन्फ्लिक्ट था, आप देखें कि उसमें मैन वर्सेस मैन कॉन्फ्लिक्ट है, मैन वर्सेस सोसाइटी है, मैन वर्सेस हिमसेल्फ है। वो या तो औरत को उसी फ्लैट में दरपेश है या उस शख्स को उस बाड़े में दरपेश है। तो वो सेटिंग मेरे काम आई। तो आपके यहाँ जो मैंने जो भी देखा है, तो कराची का जिक्र जो है वो आपकी तहरीरों में बहुत ज़्यादा पाया जाता है, और जी उसके जी। मसाइल और उसके गिरदो पेश में जो कुछ फील करते हैं आप, उससे मेरे ख्याल जो चीज़ें उठाते हैं, तो वो कराची के मसाइल को जी हाँ। समझने के लिए बड़ी अहमियत रखती है। उस तरह बहुत सारे अफसाना निगारों ने जैसे दिल्ली का किस्सा बयान किया है, या रहमान अब्बास ने जो है वो अपने नावल में जो जो कुछ लिखा, वो वहाँ का माहौल जो है वो उन्होंने पेश किया। तो जी जी। इस पस मंजर में आपने 3 के किरदारों के साथ तकोन की चौथी जहद को जो है मुकम्मल किया। ये तो काबिल सताइश है, और आपने एक खूबसूरत अंदाज में उसको मुकम्मल किया। बहुत शुक्रिया। तो एक जो चीज़ मैं पूछना ये चाहता था कि अदब जो है वो अ, क्या समाज का आईना हो, ये ज़रूरी है? देखें, ये एक जमाने में जब सिनेमा आया था तो हमने देखा कि सिनेमा सिनेमा हकीकत को
दर्शाता था, हकीकत को मंजर करता था, जो कुछ हमारी आंख के बाहर है हम देखते हैं। मगर जब जर्मन एक्सप्रेशनिज्म का तस्वुर आया फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद, जब दुनिया बदल गई और हमारे सरोकार, हमारी ख्वाहिशात, वो जराए जो हमें तफरीह फराहम करते हैं, उनमें तब्दीली आई, तो जर्मन एक्सप्रेशनिज्म आया जहाँ रियलिटी से ज्यादा आर्टिस्ट की फीलिंग को अहमियत हासिल हो गई। तो उसमें एक फिल्म थी दी कैबिनेट ऑफ कैलीगरी, जहाँ पहली बार ये दिखाया गया कि किस तरह हम पूरी फिल्म को, पूरी कहानी को पेश कर सकते हैं, उस कहानी को जो हकीकत की दुनिया में नहीं है बल्कि किरदार के अंदर है, किरदार के अपने जहन में है। तो यकीनी तौर पे माशरे का आईनादार तो अदब होगा, क्योंकि अदब जन्म ही इस जमीन से लेता है। या फिर जैसे मोहम्मद हनीफ ने कहा, जिस बात को मैं बहुत ज्यादा काबिल तवज्जो समझता हूँ, कि हम जो अदब लिखते हैं वो उन किताबों से मुतासिर होता है जो किताबें हमने पढ़ी होती हैं। तो अगर मैंने मार्केस को पढ़ा है और हान पामुक को पढ़ा है, तो उनके लिखे हुए अदब से मुतासिर मैं कहीं ना कहीं जरूर होऊंगा, ताकि मैं अपनी आवाज ना पालूं, या शायद मैं अगर अपनी आवाज पालूं तब भी मैं अपने पसंदीदा अदीबों को खराज तहसीन पेश करना चाहूंगा। तो वो माशरे से जरूर जन्म लेता है, लेकिन वो माशरे की जू की तू तस्वीर नहीं खींचता। मतलब उसे एक फोटोग्राफी नहीं करनी चाहिए, उसे एक्सरे देना चाहिए। फोटोग्राफी करना तो आसान है, फोटोग्राफी तो हो सकती है कि ये अब जनाब ऐसा हुआ, पोर्ट्रेट, मैं अगर लगा एक था। चीज को जी जी। पोर्ट्रेट कर दिया जाए वो तो आसान काम होता है, लेकिन उसमें जो फीलिंग डालना होता है ना, वो एक डिफरेंट चीज है। तो वो तो एक्सरे होगा जब उसमें एहसास आएगा। और अगेन मैं कहूंगा, देखिए ये एक पीस ऑफ आर्ट है, जैसे फिल्म एक पीस ऑफ आर्ट है, आपको उसे खास तरीके से प्रेजेंट करना होगा। ऐसा नहीं कि आप उसे लिखते चले जाएं, बल्कि लिख लें तो उसे मिटाएं। जैसे हवान रुलूफ ने कहा था कि नॉवल बार बार लिखने और मिटाने का अमल, तो यहाँ वो एडिटिंग की बात कर रहा था, जिसकी जानिब हम कमी तवज्जो देते हैं। हाँ, ये आपकी इस बात से मुझे मजीद अमजद याद आ गए। मजीद अमजद अपने एक इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि मेरी तशफ़ी नहीं होती, मैं एक चीज को मुकम्मल करके रख छोड़ता हूँ और मैं दूसरी जी जी। तरफ मुतवज्जो हो जाता हूँ, और फिर जब मुझे ख्याल आता है उसी पुरानी तहरीर का, तो मैं उसमें तरमीम करता हूँ, करता बुरीद करता हूँ, और फिर जो है वो उसको मुकम्मल करता हूँ। तो आप भी मेरा ख्याल इसी चीज का जिक्र कर रहे हैं कि नावल या अफसाना या इनमें इनमें कता बुरीद करते रहना चाहिए जब तक कि आपको खुद तसल्ली ना हो जाए। जी जी। अब देखें, जो दूसरा उसका एडिशन था, हमारी खुशकिस्मती रही कि 2 महीने बाद ही उसकी जो तवज्जो उसे मिली, दोस्तों की मोहब्बत थी, कि 2 महीने बाद हमने उसको 45 दिन बाद उसकी तकरीब रनुमाई थी कराची प्रेस क्लब में। वहाँ हमने ऐलान किया कि भाई इसका दूसरा एडिशन अब हम लाएंगे। दूसरा एडिशन पे काम शुरू कर दिया था, और यही दिन थे रमजान के जब ये प्रेस में गया, दूसरा एडिशन शाये हुआ। तो उसके अंदर जब दूसरे एडिशन पे हमने काम किया, तो यकीनी तौर पे जहां हमने प्रूफ की गलतियां लगाई, वहां थोड़ा बहुत कहीं कुछ तब्दीलियां भी की। तो ये तो सारी जिंदगी जारी रहने वाला अमल है। और आप यकीन करें कि 2015-2016 के अंदर जो उस किताब में शामिल दोनों नॉवलेट हैं, तिकोन की चौथी जहद और गर्द का तूफान, ये शाये हो चुके थे। और शायद 2017 में मैंने किताबी सूरत में यकजा कर चुका था, लेकिन फिर बार बार इसे एडिट करने का अमल, एक बार मैं पढ़ता, फिर किसी दोस्त रफीउल्लाह मियाँ, हमारे बहुत ही बासलाहियत नक्काद हैं, उनका नाम लूंगा, हमारे दोस्त सीनियर सहाफ़ी हैं, मुतरजिम हैं, जनाब राना मोहम्मद आसिफ। तो इन दोनों साहिबान ने एक से जायद बार इसका स्क्रिप्ट पढ़ा, मैंने पढ़ा, और इस तरह हम उसको, मतलब एक तरह से एडिटिंग ही का अमल था, उससे गुजरते रहे। अभी भी आप यकीन माने कि जो मैंने पहला नॉवल लिखा था नमक का आदमी के उन्वान से, उसे तो मैं शायद अब से 6 साल पहले आखिरी बार मैंने उसको एडिट किया, तो उसे रख छोड़ा है। लेकिन 2 और नॉवलेट हैं, कभी वक्त मिला तो उन्हें एडिट करूंगा। तो इकबाल खुर्शीद साहब, ये बताइए कि ये जो अफसाना है और नावल, इसमें आप कैसे तफरीक करते हैं कि इसमें मसलन एडगर एलन पो ने कहा कि जो अफसाना है जो 1 घंटे में पढ़ा जा सके, वो जो है वो अफसाना है। यानी कि मेजरमेंट तो इसमें नहीं होनी चाहिए या नहीं होती है, लेकिन ये चूंकि एक सीनियर बंदे का अच्छा कहा हुआ दादा भाई, कोटेशन ये है, तो मैं इसलिए ये पूछना चाह रहा था कि अफसाने की तारीफ और नावल की तारीफ में आप क्या डिफरेंस करते हैं? अच्छा, ये तो एक तवील बहस है, और इसके अंदर कोई भी चीज टेंजेबल नहीं है, यानी कंक्रीट नहीं है जिसे हम पकड़ सकें। तस्वुरात जो हैं वो इस तरह तो ठोस नहीं होते जैसे मेरे पीछे किताबों का रैक है। तो बहरहाल, लेकिन कुछ मेरे ख्याल में जो वर्ड काउंट है उससे कुछ सहूलत मिलती है। तो अगर हम अंग्रेजी अदब देखें तो वो कहते हैं कि अगर कोई कहानी
5000 6000 الفاظ میں سمیٹ دی جائے تو اسے ہم شارٹ اسٹوری کہہ سکتے ہیں. اگر وہ 8 سے تقریباً 15-16 ہزار الفاظ پر محیط ہو تو اسے ہم ناولا کہیں گے. وہ ناولا وہ ٹرم ہے جس کو شاید ہمارے ہاں ناولیٹ کہا گیا. تو میری دونوں کتابیں جو ہیں یہ میں نے ان کو ناولا کے طور پہ پریزنٹ کرنا چاہا تھا, مگر دوستوں نے کہا یہ جو ہے یہ شاید یہاں مقبول نہیں ہے, لوگ اس سے مانوس نہیں ہیں, تو ہم نے اس کو پھر ناولیٹ کر دیا. لیکن بہرحال مشرف عالم ذوقی نے کہا کہ نہیں جناب یہ ناول ہیں, ناصر عباس نییر نے کہا کہ ناول ہی صحیح لفظ ہے. تو بہرحال تو میرے خیال میں جو الفاظ کی تعداد ہے اس سے ہم بہرحال کر سکتے ہیں کہ افسانہ اگر 5 سے 6 ہزار الفاظ ہیں ایک نشست میں, تو آپ کو پتہ ہے رضا صاحب کہ اگر آپ کا مطالعہ پختہ ہے, آپ ایک وہ اچھے کچھ پڑھنے لوگوں نے والے ہیں, یہ ہم بھی تو جانتے ہیں, کہا ہے نا تو کہ آپ تو جی ایک نشست میں پورا ناول پڑھ دیں گے. کچھ لوگوں نے یہ بھی تو کہا ہے کہ جو افسانہ ہے وہ زندگی کی ایک چھوٹی سی پھانک ہے, جو ناولٹ ہے وہ ایک آدمی کا قصہ ہے, اور جو ناول ہے وہ اسی آدمی کی تہذیبی شکل ہے. تو آپ اس کوٹیشن سے متفق ہیں؟ دیکھیں یہ اس طرح کی جو بات ہے اس سے کسی حد تک تو اتفاق کر سکتا ہے کہ افسانہ بہرحال کسی ایک خاص زمانے میں کسی ایک واقعے کی ایک جہت کی منظر کرتا ہے, اور جو ناول ہے وہاں زیادہ کیا کہتے ہیں کمپلیکس آپ انہیں برت سکتے ہیں. اور اگر ضخیم ناول ہے, اگر ہم دیکھتے ہیں اداس فصلیں اگر آپ دیکھیں تو اس میں کئی کمپلیکس تھے اور کئی سیٹنگس تھی. آگ کے دریا آپ دیکھیں تو بہت ہی پھیلا ہوا اس کا کینوس تھا. تو یہ معاملہ تو بالکل درست ہے کہ افسانے کے اندر آپ ایک خاص چیز کو منظر کرتے ہیں. افسانہ بھی میری توجہ کا محور رہا اصل میں, تو افسانہ کہانی وہیں سے آغاز ہوا. شروع میں نے افسانے ہی لکھے, افسانوں کی کتاب بھی لگ بھگ تیار ہے, لیکن اس کو فی الحال شائع کرنے کا ارادہ نہیں ہے. اچھا, یہ جو تو انہیں افسانوں سے میں اچھا ناولا کی چلیں جانب آیا, اب تو ہم شاید آتے ہیں یہ سفر اسی آپ طرح کی اگر کوئی طے کرے تو اچھا ہے, کیونکہ مشق ہونی چاہیے. ناول بہت زیادہ توجہ چاہتا ہے. ہم آپ کے مدیرانہ صلاحیتوں کی طرف آتے ہیں. تو آپ ایک رسالے کے مدیر بھی ہیں. تو ابھی کچھ عرصہ پہلے آپ نے مشتاق یوسفی نمبر شائع کیا جو خاصا مقبول عام رہا. تو اب اس کے مزید کچھ نمبر وغیرہ نکالنے کا آپ کا پروگرام ہے؟ جی, جیسے کہ رابطہ منقطع ہونے سے پہلے میں کہہ رہا تھا کہ جو اجرا ہے وہ احسن سلیم کا دوسرا نام ہے. یہ احسن سلیم کی محنت کا تسلسل ہے, ان کی فکر کا تسلسل نہیں ہے, کیونکہ فکری طور پہ وہ زیادہ کمیٹڈ تھے, متحرک تھے. ہمارے ساتھ اور کئی الجھنیں ہیں اور شاید فکری طور پہ ہم الگ سمجھ جا سکتے ہیں. تو یہ ان کی محنت کا تسلسل ہے, ان کی یقین کا تسلسل ہے. تو یوسفی نمبر ہم نے شائع کیا تھا اور بہت ہی اس کا حیران کن رد عمل ملا. ہمیں منافع ہوا جو کہ توقع نہیں کی جا سکتی تھی. اجرا کا جو پورا سفر ہے, ہم 26 شمارے سے پہلے شائع ہوئے, کبھی ایسا نہیں ہوا. اس میں ہمیں منافع ہوا اور ہم نے اس کا دوسرا ایڈیشن شائع کیا اور دوسرا ایڈیشن بھی ختم ہو گیا. اب ہمارا اگلا پروجیکٹ شکیل عادل زادہ نمبر ہے. شکیل عادل زادہ نمبر کورونا کرائسس کی وجہ سے ہم لمیٹڈ ہو گئے, لاک ڈاؤن کی وجہ سے, ورنہ یہ پریس میں جا چکا ہوتا یا شاید شائع ہو چکا ہوتا. اب ہماری کوشش ہے کہ رمضانوں کے اندر ہی اسے پریس میں بھیج دیں اور پیش کر سکیں عید کے بعد. اچھا, ایک اب سے جو بطور فکشن نگار یا ناول نگار جو میں پوچھنا چاہوں گا کہ کیا آپ ایک فکشن نگار کے طور پر اپنے سفر سے مطمئن ہیں اور معاصر جو آپ کے معاصرین ہیں ان کے رد عمل سے بھی مطمئن ہیں؟ اصل میں یہ سمجھتا ہوں کہ فکشن ایک بہت بڑا میدان ہے. اب آپ دیکھیے نا کہ اگر میں انٹرویو کرتا ہوں تو میں سوچتا ہوں کہ شاید جو پاکستان میں اردو اخبارات میں 5 بڑے انٹرویوز کرنے والے ہیں ان میں شامل ہو سکتا ہوں. اگر میں کتابوں میں تبصرہ کرتا ہوں, آپ بھی کرتے ہیں, تو میں سوچتا ہوں کہ جو اچھے تبصرہ کرنے والے ہیں ان کے اندر ہم آ سکتے. مگر مسئلہ فکشن کا کچھ اور ہے. یہاں کمپٹیشن جو ہے وہ الگ ہی ہے, بلکہ اس کے لیے کمپٹیشن کا لفظ بھی مناسب نہیں ہے. اب دیکھیے کہ اسد محمد خان جسے میں اس عہد ہی کا نہیں بلکہ اردو افسانے کا اہم ترین آدمی خیال کرتا ہوں, وہ حیات ہے. اب میں جاتا ہوں اس کی دستبوسی کرتا ہوں تو ابھی تو اسد محمد خان موجود ہیں, ابھی تو حسن منظر موجود ہیں, ابھی تو مستنصر حسین تارڑ موجود ہیں, مرزا اطہر بیگ لکھ رہے ہیں. تو جب تارڑ ہیں, حسن منظر ہیں, جب اسد محمد خان ہیں, انتظار صاحب تھے, ہم نے ان کی دستبوسی کی,
عبداللہ حسین تھے, شوکت صدیقی صاحب کا انتقال ہمارے سامنے ہوا. تو ایسے فکشن لکھنے والوں کے درمیان ہم جیسا فکشن نگار میرے خیال میں کئی نسلوں بعد کا فکشن نگار ہے. اور ایک کوشش ہے ہماری کہ ہم لکھیں اور کچھ پیش کر سکیں, لیکن جب اسد محمد خان زندہ ہیں, جب حسن منظر ہیں, جب تارڑ موجود ہیں, اور اس کے بعد پھر محمد حمید شاہد اگلی نسل میں آپ ذرا دیکھیے, مرزا اطہر بیگ ہیں, یہاں ایک خیام ہے. تو اتنے لکھنے والوں کے درمیان میرے خیال میں ہم شاید تیسری یا چوتھی نسل کے فکشن نگار ہیں, اور ہماری جو کوشش ہے وہ ایک عاجزانہ کوشش ہے, اور اس پہ جو پذیرائی ملتی ہے ہم اس پہ ممنون ہیں. چونکہ میری تو آپ بات سنیں تو میں مطلب شخصیت پرست قسم کا آدمی ہوں. میں تو سمجھتا ہوں کہ جو ستائش ہونی چاہیے وہ تو اسد محمد خان کی ہونی چاہیے, یا حسن منظر کی ہونی چاہیے, اور تارڑ کی ہونی چاہیے. اس کے بعد ستائش کے لیے الفاظ ہی ختم ہو جانے چاہیے. لیکن بہرحال جتنے ہمارے سینئرز ہیں انہوں نے بہت محبت دی, توجہ سے اسے پڑھا. تارڑ صاحب نے اس پہ لکھا, حسن منظر نے لکھا, شمس الرحمان فاروقی تک وہ پہنچا, مشرف عالم ذوقی نے, عباس رضوی نے, باقر نقوی نے, یہ تو وہ ہیں جو فلیپ پہ درج ہیں. اس کے بعد سید کاشف رضا جو ہمارے دوست ہیں, انہوں نے پڑھا, انہوں نے اپنی رائے دی, دیگر نے اپنی رائے دی. تو میں سب کا شکر گزار ہوں اور خود کو خوش نصیب تصور کرتا ہوں. اچھا مستنصر, وہ مشرف عالم ذوقی صاحب کا کہنا ہے کہ ہندوستان اور پاکستان کے ادیب کو مغربی تسلط سے باہر آ جانا چاہیے. آپ کا کیا خیال ہے؟ اس کے اثرات جو ہیں وہ اردو اور ہندی ادب کے اوپر بڑے شدید طور پر موجود ہیں. تو آپ کا کیا خیال ہے کہ یہ واقعی ہی ہے اچھا, ایسا؟ یہ ذوقی صاحب نے جو کہا, میرے خیال میں ان سے بہت ہی محبت رکھتا ہوں, اور میں شاید اس کو اور بہتر ان سے بات کر کے سمجھ سکوں. تو میں ان کا نام اس اسٹیٹمنٹ سے ہٹا کے اپنی آپ کو رائے دوں گا. اصل میں یہ بحث ہمارے ہاں ہمیشہ رہی کہ کیا پاکستان اور ہندوستان کا ادب یا اردو ادب اتنا مضبوط ہے کہ اسے عالمی ادب کے سامنے پیش کیا جائے. اس پہ دو طرح کی آراء ہیں. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ نہیں جناب, آپ تو کہیں موجود ہی نہیں ہیں, حاشیے پہ بھی موجود نہیں, تو بھول جائیے. کچھ کہتے ہیں نہیں, بہرحال ہم نے جو لکھا ہے اس میں تھوڑا دم تو ہے, ہم اسے کہیں پیش کر سکتے ہیں. تو میرا خیال یہ کہ تراجم نہ ہونا ایک بہت بڑا المیہ تھا, کیونکہ ہمارے ادب کے ان زبانوں میں ترجمے نہیں ہوئے جنہیں ہم عالمی زبانیں کہتے ہیں, وہ بین الاقوامی پڑھنے والوں تک نہیں پہنچ سکا, زیر بحث نہیں آیا. تو ہمارے اندر ایک خاص طرح کی احساس کمتری نے جنم لیا. اب ممکن ہے کہ اگر اسد محمد خان کی کہانیاں, محمد حنیف نے کہا تھا کہ ان کی کہانیاں بین الاقوامی معیار کی, تو اگر حنیف معذرت چاہتا ہوں, اسد محمد خان, حسن منظر, انتظار صاحب, عبداللہ حسین, کوتلین حیدر, شوکت صدیقی, ان کی چیزیں جہاں پہنچی, اچھے ترجمے کے ساتھ پہنچی, تو زیر بحث آئیں. اگر اچھے ٹرانسلیٹر ہوتے, اچھے ادارے ہوتے, ان ادیبوں کا ترجمہ ہوتا, اور پھر باقی دنیا کے ادب کے سامنے آتا, اور پھر چاہے سے ہمیں ریجیکٹ کر دیا جاتا, کہا جاتا کہ جناب آپ کہیں ایگزسٹ نہیں کرتے, تو ہم اسے مان لیتے. لیکن انفارچونیٹلی یہ ہوا ہی نہیں. تو جب تک یہ ہوا نہیں, ہمیں امید رکھنی چاہیے کہ ایسا ہوگا, اور ہمارا ادب کہیں نہ کہیں اپنی شناخت بنا سکے گا. اور مغربی ادب کا بھی اثر ہے, مشرقی ادب کے بھی اثرات ہیں, دونوں کو ہم پڑھنے والے ان سے محظوظ ہوتے ہیں, اور لکھنے والا ان کا اثر لیتا ہے. اچھا, ایک اور بحث چل رہی ہے, یا اس کا کچھ ذکر آپ نے بھی ابھی اپنے بلاگ میں کیا ہے, کہ کیا جو پاپولر ادب ہے وہ پڑھا جانا چاہیے, یا اس کے جو ہے عام لوگوں پہ اثرات ہوتے ہیں, وہ ادب کو ڈیریل کر رہا ہے, یا وہ پڑھنے کی عادت ڈیولپ کر رہا ہے؟ اچھا, اس کے اندر میں یہ کہنا چاہوں گا کہ جو پاپولر ادب ہے اس پہ اعتراضات تو کیے جاتے ہیں, اعتراضات اٹھانا آسان ہے, لیکن حل پیش کرنا مشکل ہے. ایسے میں جب اردو بازار میں جو فکشن کا شیلف ہے وہ پاپولر ادب سے بھرا ہو, جب ٹھیلوں پتھاروں پہ جو پرانی کتابیں بکتی ہیں ان میں پاپولر ناولز, اپنی تازہ پاپولر ناولز اپنی اصل قیمت کے ساتھ فروخت ہو رہے ہوں, تو جناب یہ ہے حقیقت, یہ ہے صورتحال, یہ ہے وہ چیز جو ٹھوس ہے. اب اس کا مقابلہ الفاظ سے نہیں کیا جا سکتا, بلکہ آپ اس کے کوئی پریکٹیکل اپروچ اپنائیں. تو یہ کہنا کہ اسے نہ پڑھا جائے کافی نہیں ہے, چونکہ اسے پڑھنے والے موجود ہیں, اور پڑھنے والے موجود نہیں ہیں, خریدنے والے موجود ہیں.
یہ ناولز جو ہیں یہ کئی کئی جلدوں میں شائع ہوتے ہیں, 3,000 روپے ان کی قیمت ہے, انہیں خریدا جاتا ہے. صرف شاید تارڑ صاحب کی کتابیں اتنی مہنگی بکتی ہوں اردو میں. تو اب اس کا حل یہ ہے, میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں بھی یہ سمجھنا چاہیے کہ ایک ارتقائی عمل ہوتا ہے. جیسے میں نے کسی زمانے میں بچوں کا ادب پڑھا تو اس کے بعد میں جاسوسی ادب کی سمت آیا, آپ کے ساتھ بھی ایسا ہوا ہوگا, تھوڑا بہت فرق ہوتا ہے, ہم ڈائجسٹ ادب کی جانب گئے تو اس طرح کے ادب سے متعلق کی عادت ہمیں پختہ ہو گئی, اور پھر ہم ایسے ادب کی جانب گئے جس کا سروکار ہمیں تفریح فراہم کرنا نہیں تھا, جو مطالعیت کے عنصر پہ فقط انحصار نہیں کرتا تھا, اس کے سروکار کچھ اور تھے اور ہم نے انہیں پڑھا. تو ایک ارتقائی عمل ہے. تو اگر کوئی عمیر احمد, نمرہ احمد, ندیم, میں معذرت چاہتا ہوں میرے ذہن سے نام نکل گیا, جو عبداللہ کے مصنف ہیں, بہرحال تو اس طرح کی جو کتابیں لوگ پڑھتے ہیں, تو میں کہتا ہوں کہ کم از کم وہ کتابیں خرید رہے ہیں, کتابیں پڑھ رہے ہیں, اپنا وقت کتابیں پڑھنے پہ صرف کر رہے ہیں, تو یہ اچھی چیز ہے. اور ہم انہیں یہ مشورہ دیں گے کہ یہ بہت اچھی چیز ہے جو آپ نے کی, آپ نے پڑھا, اب آپ آگے کی سمت آئیں, آگے بڑھیں اور باقی ادب پڑھیں. اب میں اشتیاق احمد یا ابن صفی کو اس طرح نہیں پڑھتا جیسے میں نے بچپن میں پڑھا ہوگا, اس طرح ڈائجسٹ نہیں پڑھتا, اب میں آگے بڑھ گیا ہوں. تو اس طرح ہر ریڈر آگے بڑھتا ہے. پاپولر ادب کو پڑھنا چاہیے, اس کے جو نقصانات ہیں اس پہ بھی بحث ہو سکتی ہے, وہ ایک الگ موضوع ہے. اچھا یہ بتائیے کہ آپ نے اب جو یہ ناول تکون کی چوتھی جہد کے بعد کچھ پلان کیا ہے کچھ مزید سامنے لانے کے لیے؟ اچھا, فکشن کے حوالے سے تو 2 ناولٹ ہیں, 2 ناولٹ میں نے لکھے تھے, اور میری خواہش ہے کہ کبھی میں انہیں ایڈٹ کروں, لیکن میں نے یہی کہا کہ اس معاملے میں بہت زیادہ شاید قطعیت پسندی کہہ سکتے ہیں آپ, یا انتہا پسندی کہہ سکتے ہیں, تو کوئی میں وقت نکال کے, قیمتی وقت نکال کے اسے کسی وقت دیکھوں گا. اور پھر مشرف عالم ذوقی جیسے اپنی کسی سینئر کو, کسی پختہ فکشن نگار کو جیسے جناب محمد حمید شاہد یا مرزا اسد بیگ, ان کی خدمت میں پیش کروں گا. لیکن فی الحال جو پروجیکٹ ہے میرے سامنے وہ ہے کہانی سے مکالمہ. کہانی سے مکالمہ انٹرویو ہیں, ادیبوں کے انٹرویو ہیں, فکشن نگاروں کے انٹرویو ہیں, انتظار حسین, عبداللہ حسین, اسد محمد خان, حسن منظر, فہمیدہ ریاض, مستنصر حسین تارڑ, محمد حنیف, مرزا اطہر بیگ, اخلاق احمد, محمد حمید شاہد, مشرف عالم ذوقی کا بھی انشاءاللہ انٹرویو ہوگا, زاہدہ حنا صاحبہ کا انٹرویو ہے. تو اس طرح کچھ انٹرویوز پر مشتمل ایک کتاب ہے جس پہ میں کام کر رہا ہوں. یہ اجرا میں شائع ہوئے تھے, یہ میرا اگلا پروجیکٹ ہے. یہ تو ایک دستاویز ہوگی جو ہے نا ادب کے لحاظ سے, جی کہانی کے انشاءاللہ. حوالے سے. تو بہت بہت شکریہ اقبال خورشید بھائی کہ آپ نے اپنے وقت میں سے وقت نکالا اور جو ہے ہمارے اس ادبی پروگرام میں شامل ہوئے. آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ کا شکریہ, آپ کے ناظرین کا شکریہ, اور آپ کی اس کاوش کو میں سلوٹ پیش کرتا ہوں کہ ان مشکل دنوں میں آپ نے ایک راستہ تلاش کیا. ادب سے آپ کی کمٹمنٹ قابل تعریف ہے, اور میں یہاں اپنے ویورز کو بھی کہنا چاہوں گا کہ میرا ایک چھوٹا سا چینل ہے اقبال خورشید کے نام سے, جہاں میں بلاگس کرتا ہوں, اور میں آپ کو بتاؤں کہ اکثر میں اپنی ہمت ہار بیٹھتا ہوں اور ان کی جانب سے میری توجہ ہٹ جاتی ہے, تو پھر رضا صدیقی صاحب مجھے فون کرتے ہیں یا میسج کرتے ہیں, اور کہتے ہیں کہ جناب اب کچھ عرصے سے ویڈیوز نہیں بنا رہے تو دوبارہ سے ویڈیوز بنانا شروع کریں. تو اگر وہ چینل تھوڑا بہت چل رہا ہے, اس سے آپ کو فائدہ ہو رہا ہے, تو اس کا شیئر رضا صاحب کے حصے میں بھی آتا ہے. میرا تو ماننا ہے کہ کتاب کلچر کو فروغ دیا جانا چاہیے, کتاب کو خریدنا چاہیے تاکہ کتاب جو ہے وہ لوگوں تک پہنچ سکے. دنیا بھر میں کتاب بالکل لاکھوں آپ کی نے درست تعداد کہا. میں چھپتی ہے, ہمارے ہاں جو ہے وہ کتاب کا وہ اتنی تعداد نہیں پہنچ سکی. اب کم از کم اتنی تعداد تو ہونی چاہیے, اور ہمارے ادیب کو اتنا فنانشل بینیفٹ تو ہونا چاہیے کہ وہ اس کو بھی ایک ذریعہ سمجھ سکے کہ یہ بھی ایک میرا ذریعہ آمدن ہے. بہت شکریہ اقبال خورشید صاحب, اجازت لیں گے. اللہ حافظ. اللہ حافظ.